لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد دراي مهرباني روڈ سے آنے والے کیمبرک پہ پولیس اسٹیشن کے روڈ سے آنے والے صاحبان سے عاجزانہ درخواست ہے وہاں پر مت بیٹھیں مهرباني فرما کر ہمارے سیدھے جانب بہت سے جگہ خالی ہے صفوں کو پور کریں صفوں کو پور کرتے ہوئے پیچھے پر جگہ بنائیں اب پیچھے آنے والے لوگوں کو تکلیف نہ دیں مہربانی فرما کر اندر آ جائیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد مہربانی سے بار بار درخواست کی جا رہی ہے روڈ پر مت رکیں مہربانی فرما کر آ کر عیدگاہ کی صفوں کو پورے کریں معلوم نہیں ہو رہا ہے آخر کیوں رکے ہوئے ہیں پیچھے آنے والوں کو دقت ہو رہی ہے مہربانی فرما کر سیدھے جانب بہت سے جگہ خالی ہے صفوں کو پور کریں اور باآواز بلند تکبیر پڑھیں میرے بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد موزیز حضرات آپ لوگ جو پیچھے جھاڑ کے پیچھے بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے امام صاحب کے دائیں ہاتھ طرف بہت سی جگہ خالی ہے مندر کے پاس برائے مہربانی وہاں پر آ جائیں پیچھے اگر لوگ آپ بیٹھیں گے تو آنے والوں کو بہت تکلیف ہو جائے گی موزیز حضرات جو حضرات جھاڑ کے نیچے اور پیچھے کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے امام صاحب کے دائیں ہاتھ طرف بہت سی جگہ خالی ہے مندر کے پاس وہاں جلد سے جلد آ جائیں بہت وقت بہت کم ہے اللہ اکبر اللہ گوری پاڑا میسور سے